أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد طيب كلو ہر کی رات کو تم پڑھا ویسے السؤال السادس یہ پڑھا ویسے رات ہے آج پڑھے السؤال السابع انث الفاعل فی کل من الجمل الاتیت انث الفاعل فاعل کو مؤنث بنائیے فی کل من الجمل الاتیت آنے والے ہر جملوں میں سے طيب أين يدرس أخوك يا علي قعدن شو كاتكرن هو المطلب زنتي ب علي سيتش ب كاتكرن علي شو منادا يا علي أين يدرس أخوك اور كاتكم اسم متعلق شي كسن اخي اسم متعلق يعني السؤال جو ثيرد پرسن اسم متعلق سدي كتا نعم تو جواب شو زت لڑی لکھیت اور اچ بنون مؤنث گو اگر بہ علی اس ون اینا یدرس اخوک ٹھیک چھ فائل چھ نا اتن اخوک یس کام کرن ول چھ ون کی چھ مے کرن کام مچ بنون سو مؤنث گو بہ کی ون تمس اینا تدرس اختک کیا اخت اس مے یدرس یدرس وہ ایک مرد پڑھتا ہے یدرسانی وہ ایک وہ دو مرد سبق پڑھتے ہیں یدرسون وہ سب مرد سبق پڑھتے ہیں تدرس وہ ایک عورت سبق پڑھتی ہے تدرسانی وہ دو تدرس یدرسن وہ سب عورتیں گوچنا وہ ایک عورت کا چلن گو چلی تدرس نعم اين يدرس اخوك يا علي اين تدرس اختك يا علي کلیئر چاہیے نعم زائد صاحب يشرب ابي القهوه يشرب ابي القهوه كم كات پرچون کرنا فاعل کس چھو ابي اچھا ابي شنو ادن اب اچھا من الاسماء الخمسه اتن تشو مضاف تو مضاف لے ہر کہ جو کوڑی ورن دبن یم سات اب اسی مضاف سدی کتا تدل مضاف اللہ سوئی تل چاہیے یہ شو مداف تو مداف لے مگر من الاسماء الخمسہ چھو کیا ژدہو ضمیر مز گھ یہ اک ضمیر آسن کہ یس ونکس آمت چھو ٹھیک چھ یعنی ابی یہ میرا باپ یہ چھ اسماء الخمسہ اگر یہ ابوہ ابوہما ابوہم ابوہا ابوہما ابوہن ابوک ابوکما ابوکم ابوکی ابوکما ابوکن یم بہ آسان بے آسیا لاسٹ کک ابو نا یم ایس الاسماء الخمسہ مگر ابیت یا یہ متکلم ہی گو مضاف الیہ گس نہیں یا یہ متکلم آسن کہین باقی کانہ تہ ضمیر یین تروہا مز کانہ تہ اسم یین تیل یہ آسن اب من الاسماء الخمسہ طیب گو ونکینس چھ فاعل اب امس کرتو مؤنث سہ کیا بنس تشربو ونی تیل یشرب کن تشربو کیسے نہ مؤنث تشربو امی القهوه نعم طيب مزمل سن يلعب الطفل مع اخته اين الفاعل في هذه الجمله الطفل هو الفاعل هو الذي يلعب يلعب الطفل يلعب مع من هو
مع هو حرف ظرف هو حرف ظرف وجاء بعد الظرف اخت فتكون اخت مجرور اختن كي اختي مع اختي هي كي اختنا يسي مضاف يسري اخت شو عمود كم بد ظرف بد وريجا قستل طارق صاحب مع کہ ظرفیتن یا حرف جاریتن اگر ظرف شاسن تیل شاسن بدی سو مجرور مضاف الیہ کی شکل مز آمد اور اگر یہ حرف جاری تیل تی شاسن سو مجروری نا اسم چ زی صورت مجرور آسن بس اک اسم ہکن چ مجرور اس دین صورت مز اک یل تت مضاف اس بتی آمد یل تتن مضاف اس بتی آمد اس تم بد مضاف الیہ چ سو چھنا اس وٹ کیا تیل مجرور اور دیم چ یل تت حرف یہ بتی حرف جار چونکہ یہ حرف ظرف چھنا آسن حرف ظرف تو آسن مضاف سو چھ بناون اسم سن ولس نعم قبل المغرب مغرب کے پہلے مغرب سے پہلے مثلا الى اخری على كل حال پڑھ تو يلعب الطفل مع اختي تلعب الطفلة مع اختي نعم وان جرس نیچ مع اختي ها کلیئر چھا کہ نہیں فیضان سو یذهب الطالب الى المدرسه اين الفاعل في هذه الجمله الطالب هو الفاعل طيب تذهب الطالبه الى المدرسه تذهب الطالبه الى المدرسه عارف سو ممتاز اين يجلس المدرس اين تجلس المدرسة وتنجا مفهومي روبس السؤال الثامن تامل ما يلي كريت الغورخوز املا غورخوز تسمعني كرون تذهب اجي اهم بوينت ادن مهش نو مدن كيز بازا كچ بچن گسن جلدي مزي بورس كنتين تذهب یہ تذهب کتن سے تکن چھ استعمال گسیت یہ چھ گسن دون سے انت اور انت کچھ تو ایک مرد انت تذهب بے چھ گسن کس سے تن بے چھ گسن یہ واحد مؤنث ایسی غائبہ ہی تذهب ٹھیک چھ مزارس منچ یہ چیز ہکوٹ ہیور یعنی اس مزارس من ہوی لفظ استعمال اگر اگر گھن تذہبان تذہبان تھی گھن اس تر استعمال کت تذہبان انتما تذہبان ہما یذہبان تو ہما کتنے گھن یذہبو یذہبان یذہبون تذہبو تذہبان ایوا وہ دو عورتیں مطلب یہ چھنا ہی تذہبو کیا گو مانا تذہبو وہ ایک عورت جاتی ہے وہ دو عورتیں جاتی ہیں کیا کہ تذہبانی ہما تذہبانی تم دو مرد جاتی ہو انتما تذہبانی تم دو عورتیں جاتی ہو انتما تذہبانی تذہبان چھ گژھن ترے لٹ استعمال مضارعس من اور تذہبو چھ گژھن دو لٹ استعمال تو ایک مرد تہ گو تذہبو وہ ایک عورت تہ گئی تذہبو کلیئر چھ نہ مکلی اتی پانچ پتہ کیا رودی اتی پیکتو کلیئر گو یہ روب صاحب انت تذهب هي تذهب بدو بدو اين انت تذهب الان اين وجب تيجي كرن كاسا اين فاطمه تذهب الان كاين فرق شنو ماشي انت تذهب الى المسجد تو مسجد تک جاتا ہے هي تذهب الى المسجد وہ مسجد تک جاتی ہے تو ایک مرد تو وہ ایک عورت شو برابر واضح السؤال التاسع حول الفعل حول حول مینس تحویل کرنا چینج کرنا الفعل کام چھنا فعلس پٹ کرے والفعل الان مفعول بھی فی کل من الجمل الاتیت الى مضارع گو ماضی سوین کرنا اسی مضارع مضارعن کیا شو بناون نعم انا ذهبت الى السوق ذهبت کچم شو
کتم چھ تروہیم امیک مزارے کی یہ تروہیم اذهب چھنہ سودی کہتا انا ذهبت الى السوق میں بازار تک گیا انا اذهب الى السوق میں بازار تک جاتا ہوں میں بازار جاتا ہوں طارق صاحب بالصابون حرف جار بلوگ نہ سے غسل الولد وجهه اسی وجہ گوڑنیو کھے چھو شد پنو لفظ وجہن چہرہ ہو اس کا یعنی اپنا چہرہ گو وجہ او مفعول بھی بالصابون اسی مجرور نہ بھی سن کر تو اس بوانس یعنی یہ مدارع غسل کچم چھو اکیلے گوڑنیو کی مزارع یغسل غسل یغسل دوتا ہے شباش باقی شنو کہیں کرو لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم يغسل الولد نكي ولد تبني ولد يغسل الولد وجهه بالصابون يا سوف كلير جوا كوريو كلير جوا تي يغسل الولد وجهه اپنا چہرہ بالصابون صابون سے تسلیم سو الطلاب خرجوا من الفصل كوريو ام بتجو کھیلتے ہیں ممتاز الطلاب شو من جملة اسمية شو ناس أتاو جمع قولي الطلاب خرجوا من الفصل طلاب طالب كلاس مسي نكلي الطلاب يخرجون خرج يخرجوا شو كيشنا خرج تريم أكيد مزارتي تريم يخرجون هذا زور پہ بی ای جامعت اس پڑھ پڑھ صحیح پڑھ بی ای جامعت درست یا فیصل کیا گو مانا اے فیصل آپ نے کس یونیورسٹی میں پڑھا ہے بی ای جامعت تدرس یا فیصل اے انت یا فیصل یا فیصل بی ای جامعت تدرس کلیر چا طیب ارشد صاحب ارشاد صاحب اچھا الطالبات دخلن الفصل شباش کیا کہتے ہیں يدخلن الفصل ممتاز ممتاز مرة ما شاء الله تبارك الله اللہ سدی کوڑے ہر کن رول بر سیکس نا يلبوان اللعيب تي تلما يي آمناتو تلش بايش أنتي شنو الآمنة هم جنود قوي كذب مش آمنة هو إيك أورد لعيبت كيا لعيبة لعيبة لعيبو لعيبات إيش تصوري ما جسم لعيبت آمناتو شباش أختي ممتاز ها كيا قمنا اپنی بہن کے ساتھ شاباش ممتاز تلعب مع اختها لعبت چوری ماضی مزاری چوری مچو تلعب تلعب آمنة مع اختها رول نمبر 2 سے آمسز شاباش کت ممتاز كتب المدرس الدرس ولا غير الشاه تراوتي يتبدل اس برو كتب المدرس الدرس يل مش شاه ترو يلاما اللي بلاما كموديل الدرس على السبوره الاكس شاه تبدل تقدر تبدل كوره كتب المدرس الدرس على السبوره سبوره بيش تجديد على السبوره كي اقول معنا شاباش کر تو مزارع یک تابو نہیں کیا توبو توبو یک توبو یفعل علی السبورتی بیس تجدید سین اس تجدید تجدید کیا جل ہر پی شمسی شوش سین لام پتاو علی السبورتی نعم طیب شاباش تلز تو پڑیو
حضرت مسعود صاحب اسئلتن کثیرتن ممتاز سأل الطلاب يسأل الطلاب کل سألت پر بوزن صدا ہوئی سیگا ایک سیشاس پر ماضی سأل مینز اس ایک نے سوال کیا نا مزارع اسأل اللہ تعالی التوفیق لکم اسأل اللہ میں اللہ سے سوال کرتا ہوں انہیں دعا کرتا ہوں طیب طیب پڑھو نجیب صاحب نجیب صاحب پڑھیں نزل الرکاب من الحافلة ممتاز ماشاءاللہ ينزل الركاب من الحافلة ينزل الركاب من الحافلة نزل اسپر ينزل اسپر بوزن نجيب صوبي مزاريا ينزلان ينزلون تنزل تنزلان ينزلنا تنزل تنزلان تنزلون تنزلين تنزلان تنزلنا انزلوا تلس کوڑے تو بوزن صدا و ایک سی شاہ پر سوسائی کوڑی باجا مت نزل ينزل اسپر ينزل ينزل تنزلنا انزل ممتاز میں اترتا ہوں ہم اترتے ہیں شاباش تلس جی چھنا کوڈ رول نمبر 6 پڑھنے شاباش اچھا نبیلا چھا آمد چل سکتا ایت کس شاز دلی بیچنا پڑھنے ایک اس پڑھے ہو دے شاباش کرو شاباش اچھو چھل تھی غسلت امی الثیاب کیا کو مانا غسلت امی الثیاب اس کے دونے الثیاب نعم میری ماں نے کپڑے دوئے شاباش تلس کریو سوئے اشرا مانا سوری مخ غسلت اتیا ہی مزارت سوری اغسلو اغسلان اغسلونا تغسلو تغسلو امی الثياب تيكشز نعم طيب السؤال العاشر تامل المثالين كم كون بشي كارين دون مثال بيت تاوي او مثالين اقرا المثالين تامل المثالين نعم يكون جزم مفعول به تاو موجب او مثنى منصوب الياء نعم ثم حول الافعال ثم بير اسكي بعد حول تحویل کیجئے چینج کیجئے الافعال کم جن افعال بڑھ کرنے کریں تحویل فی الجمل الاتیتی آنے والے جمل میں سے الى افعال منفیت یہ مجھے نگیٹیو فیل ان کن بناو اور منفی کا چیز بنا نگیٹیو کیا شمرات آسا یتمز نفی یہ چھنے نحیج کا چلن کیا انہیں یتمز کامی ہوند نکرنک وجودی لب پس رزقوں مسا مثال کاندے بھی مے کھوئی نو بات یہ چھو منفی مے چھوئی نو شراب یہ چھو منفی مطلب کام چھو کم سی پاتھ یہ رز کام چھا یا غلط کام چھا سو چھو الگ چیز مطلب ایش منہ منفی مطلب چھو یہ وجود آؤنا لبن کامی ہون کارنوک حاشم سب سمجھا ہوتے پیک تو تو پڑھو یاسر صاحب ورچی مثالیں پڑھنی کتب احمد الدرس یعنی کتب لکھا احمد الدرس احمد نے درس کو ٹھیک چھا ما کتب احمد الدرس احمد نے سبق کو نہیں لکھا گو ما شاید نفی چھنا سو دیکھتا ما او النافی چھنا پڑھتا سی یکتب احمد الدرس رات اس نے حضرت کرنی سوال شاید محسن صبح نے یاد چھا نمیش نے یاد ہی پانا سا لا یکتب احمد الدرس گو ایتن کیا تبتہ فکری یہ وینا رات اسی کہ ما یس چھو ما اکثر الاستعمال چھو امیوک ماضی اس بروٹ کے انگسن نفی خطر یعنی نہیں مانا جیون اور یہ المزارع پریزنٹ خطر اس اس پھیل چھوزن تم خطر یہ نہیں استعمال اس کرو نو تل چھو استعمال گسن لا مزارع خطر چھو گسن لا استعمال مگر اکثر استعمال کیا چھو لا ٹھیک چھو مثال کیون ما اکل تو میں نے نہیں کھایا
آخر میں ونکی ریس ونن میں نہیں کھاتا ہوں، لا آکولو میں نہیں کھاتا ہوں، ٹھیک چھے کلیر گو تھے نیم. اور وہ چیز پھر کیا گسن تھی کو نظر یہ لگتا بروک کو ضرورت انشاءاللہ. یہ اچھو ما ما یہ کیا گو حض شبش ما وہ پی یہ تر پھیڑ تو وی چھ دب زن دہ کھو دہ حل تھوان کرتھ ما شریف تو کیا گو بنا ما شریف تو اگر ون تھی بت کیا یہ شریف تو کچھ تروہم یہ مانزی میں نے نہیں پیا ما اشربو بیا گو لا اشربو جت یت مز کیا فرق یل ما پتہ چھ مضارع آسان مانا گو ما اشربو میں نہیں پیتا ہوں الان مطلب ونکین چھس بہ چون یہ لا اشربو نہ سا چون یہ یل اشرب شاید اہن لا اشرب شاید ملحی بہن کشر چائے چون یعنی یہ مے آت یہ چنس یہ لا پتہ چھ گھن کس مضارع مراد کیا چھ مطلب میون چھ یہ آت یہ کام کرنس تو چھ سمجھ ان لا اشرب شاید ان اشرب القہوہ کہاں دب اے اشرب شاید انت تشرب الان شاید اللہ لا انا ما اشرب میں اس وقت نہیں پیتا ہوں یعنی ما اشرب چھ مراد پریزنٹ خاطر تہ بہس ونکس کام کر کہین مگر یل کہ لا اشرب اشایا مانا کیا گو مطلب میں چائے نہیں پیتا ہوں ات مجھے بنا دی کشمیری مشینی آتی چائے چنس بزان نہیں کشیر بچی تو آئیے کشیر گمت آتی چائے بچی پانچ جوان ٹیٹھی چائے تیرا سمجھ سیاوہ سمجھ کوڑے تیاو کبرے سمجھ مگر وین دیتے تان بختصار زیاد یہ نفی اس استعمال اس کرون ماضی خطر چیز کرن ماسیت استعمال اور مزاعر خطر چیز کرن پیک تو طیب پڑھو حظ کس پڑھ یاسر صاحب یکتب احمد الدرس لا یک مے کو شاید ونس الٹ ما ہسوس تھون ہلو کس کچھ پڑھ ما اشرب الشاي میں چائے بالکل نہیں پیتا ہوں لا اشرب الشاي یعنی الان تو یہ سمجھ میں وہ نہ تھی اچھا الٹ کرن کچھ پڑھ یل ما پت مزاریہ کے استعمال مراد کو یشن میون آتھ یہ لا پتہ سی یہ گسن پریزنٹ خاطر پک تو پڑھو ہاں جی واہ الحمد للہ انا لا اشرب الشاي میں چائے نہیں پیتا ہوں پک تو عارف صاحب نہ ارزون پر زور صاحب لعبنا كرة القدم اليوم شباش ما لعبنا كرة القدم لا وانت مزارع كرة شباش اچھو ما کیا شنو مازی ویری گوڈ اچھو ما ویری گوڈ تو بڑو صحیح ہے جزاک اللہ خیر ما لعبنا القرة القدمی اليوم ٹھیک پڑھ دیمو ما ہی لگنا کیا مازی شنو استعمال گمت پھر دو سو شباش ابھی جلدی جلدی لا مزارع ہو نا وہی ابھی لا يذهب الى السوق كل يوم ٹھیک چھ ماضی خطر تھا فی الحال یاد کس ما تو مزارع خطر نفی کر استعمال لا سے منٹو صاحب ممتاز اختی تدرس بالجامعۃ میری بہن پڑھتی ہے یونیورسٹی میں نعم یہ چھ مزارع آمد اچھا صرف لا لگاؤن اگر ماضی ہے تیل اس ما لگاؤن باقی چھو کہین کرن اختی لا تدرس بالجامعۃ میری بہن نہیں پڑھتی ہے یونیورسٹی میں تو پڑھو لا حول ولا قوۃ الا بالله تو پڑھ لگس نعم یہ مضاف تو مضاف لے بے پڑھو حفظ تی کیا تو نے حفظ کیا شباش سورت کم ہے نا کرنا سورت پڑھی ان چیز مطابق ملے سورت نبا یعنی نبا کا سورہ کیا تو نے حفظ کیا یا مریم اے مریم شباش
ممتاز. اما شنو ماضي ام حفظتي؟ وان قلت يبني وين انتراجيتيف نيجاتيف كويشن. اما حفظتي سوره النبأ يا مريم؟ تلقى هيز انسر. اگر ام كرموت شي حفظ تلقى وني بلا. اگر ام كرموت شنو؟ نعم ما حفظت سوره النبأ، يعني سوره حفظ نهيك. طيب ممتاز ما شاء الله. تامل الامثله أمثلة ثم أجب عن الأسئلة الآتية مستعملا حرف الاستقبال. إيش حرف الاستقبال؟ شنو كي حرف الاستقبال؟ شو سين لقاؤن فعل مضارع بتكين أور لا محل له في الإعراب. لا محل له في الإعراب. إذا بدنا نبدأ مثال كبر أ أهذا كتاب شنو هذا بنا هذا كتاب يسي اچو اچھا کی اثر تراون ين ولس فیلس پٹ مطلب زبر زیر مز تبدیل کرن یم چن کہن کام کرن امس چونن یل نی کہن کام چن کرن اس امس چون لا محل له فل اعراب دے برو اس دے یاد لو دے برو ضرورت لا محل له فل اعراب کہ یل نی کہ کام شو کرن کا تبدیل شو بچانن چی نو لا محل له فل اعراب اتے پچھے سی سین زبر س مثال کے طور پر پڑھ تو مضارع فعل یذهب مثلا یذهب یذهبان یذهبون تذهب تذهبان یذهبن تذهب تذهبان یذهبون تذهبین تذهبان تذهبن اذهب نذهب لگے دیت بچ سین زبر بچ س پرت کوین س سیذهب سیذهبان سیذهبون ستذهب ستذهبان سیذهبن ستذهب ستذهبان ستذهبون ستذهبین ستذهبان ستذهبن ساذهب سنذهب یسی یذهب اس نو اتت تائیں ات کیا اس معنی یذهب اس وہ ایک مرد مذکر مرد اس کے چ مراد مذکر یہی کہ مطلب غیر عقل داخل جاتا ہے جائے گا شنو معنی اسے چلا گنوس بڑا عام پر پچھ لکھ ابلیگ جائے گا اس شڈن موجب کی تو جائے یاد یہ شو معنی پاجی ہم ساتھ اس بار کر برو استعمال کر اس کے چت کر اس یہ یہ جو کرن سین زبر سب بیت باقی شنو کہیں فرق سیذهب وہ ایک مرد جائے گا کلیئر گو تھے استقبال مینس فیوچر مستقبل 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 کا چن آگو مستقبل عربی میں چیزوں مستقبل استقبال کرنے والے کو استقبال کرنے اسم الفاعل مستقبل جس کا استقبال کیا جائے تجربے کی سمجھ مطلب زمان چھ پاکن برہم چھ نہ پاکن اس اس کا تین انتظار کر ہا ولا یہ نو ون جو ون جو وان چھ انشاءاللہ پاکن تو ول وشو نہ وان مس کیا گئے اس کا چھ پراڈ ہے بھائی صاحب السلام علیکم سے ڈائریکٹ میرے پاس 50 ساس تم کے تھے دو بھی نہ وان مس ول یہ وان دے انشاءاللہ دی موئی وہ انشی بجور پراڈ دو بلا سو وان کو وان دے دشتی نی دیا پونس یہ کا چھ انتظار کر بوشس وین انتظار بوشس مستقبل انتظار کرنے والا انتظار کرنے والا کا چھ انتظار کرن زمانہ سین والے سچ مستقبل ٹھیک چھ مہاراج آ چھ پکن اور سہ کیا بنو سہ مستقبل وہ سہ آوا ہے دپان درامی گھر آوا کہ پکن ٹی ٹی تو ماشاء اللہ تھی مستقبلین استقبال کرن ول چھ نا السلام علیکم اہلا وسہلا ومرحبا بكم الى آخری ما تقولون انتم تو ہو بنو کیا مستق آو نا سہ ماشاء اللہ مطلب آو ون ماشاء اللہ برہ کن اور گاڑی مز تھی سمجھو نا اس اکثر یہ کر ہت پہ کر مستقبلس مز اردو پہ نہیں مستقبلس مز یہ ون یہ چلان کی تھی نہ چھ مستقبل لفظ ٹھیک چھ یعنی جس کا استقبال کیا جائے آو تو پک تو سیرجع چھن تو سچ یہ کیا گو مانا یرجو ون چھ پی اس مراد یرجع المدیر غدن گو غدن مینس گو ٹمارو کل غدن کیا گو مانا ٹمارو کل غدن سیرجع المدیر غدن صاحب صاحب کیا گو مانا گوبری مدیر کل لوٹے گا مدیر تش سمجھو نا چل تھی پڑھ دوم گوبر الى مکہ شبہ مگر مکہ شو ممنوع من صرف الى مکہ تا شاباش انشاء اللہ وچ یل سا لوگ نہ مراد مانا گو یہ کام چھن گمز کی نہ چھ ونکلس گسن یہ گسی انشاء اللہ کیا گو مانا گوبر ساذهب الى مکہ بعد اسبوع انشاء اللہ نعم جل جلی
مانا کیا گو اذهب کجم چکلی اذهب تروی میں جاتا ہوں سا اذهب میں جاؤں گا الى مکہ مکہ تک بعد اسبوع ہفتہ کے بعد یعنی ایک ہفتے کے بعد انشاء اللہ اگر اللہ نے چاہا چونکہ ہم ساتھ اس قرآن میں چھنا پڑھن اخبار حقیقی شاء مجھے متصل سورن پیٹ پہنچن پتہ برابر اللہ یہ لیسن عام لنگویج نہیں استعمال کرن یہ تین چھنے سو چلن کہاں دے پتہ سعدہ بیلا مکہ بعد اسبوع انشاء اللہ یہ ساری لنگویج میں چلنی ہے اچھا نا بڑھا بات جو سمجھے ساتھ تو چھو پڑھن من این آنتا سر من این آنتا یہ چھنے چلنی آنتا پانتا یہ کو کہتے ہیں ییم سات قرآن اس پڑھنا ایسی تم سات چھنے ییم سات نارمل چھنے کت کرن خبر چھو ونن تو چھو خبر بوزن تا چیزا دون انشاءاللہ ٹھیک چھا انشاء یہ مجبت تسل وغیرہ تاریخ صبح تین خیال نعم تیب مکہ چھنے راتنی آلزا تینو تو کیا رہے ہیں بچو مکہ پانے میں کا چال زور ہے اچھا پن وجود ہی نام نہ پیت اس میں عربی ورڈ چھ کے لفظ چھ من عربی شازن کے تیم شازن کہتے کہ غیر عربی تیم چھ آل وال استعمال کرتے بیت چھ پن وجود عربی چھ نا مکہ بکہ ال اخر نعم کبھی چھ پڑھن کوڑو ممتاز بے پڑھو شباش پڑھتے پڑھ اذهب الى الملعب میں جاتا ہوں ملعب مینس کھیل گا کل مساء ہر ایوننگ ہر شام کو مگر ساذهب هذا المساء میں جاؤں گا اس شام کو آج کی شام تک ہوتی هذا المساء نام الى المكتبه لائبریری سمجھ آتے ہیں کچھ کوتا سال چھ والله العظیم روب صوب نا امید صوب تو بڑی گبریا متا ممتاز یرجع ابوک من اسماء الخمسہ کب لوٹے گا تیرا باپ من حرف جار بغداد بغداد چھو ممن من اسر من بغداد یا علی اے علی اے علی تیرا باپ کب لوٹے گا کہاں سے بغداد سے تلاز ونس سيرجع بعد اسبوع وہ لوٹے گا کر ایک ہفتے میں چھنا اللہ چھنا منجلہ پڑھو دی سا تو سو پھتی کو اگر الگ معنی سنڈو سا کیا گو سو پھتی کیا گو یہ نہیں دید اس میں اس معنی سمجھے کہ یہ سوچو مستقبل خط استعمال کر سن الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ادنا سوف سوف تستشكون ايمانا سن مگر جس مستقبل بعید خطر سکت نج کے استعمال سکت نج کے سنفرغ لكم ايها الثقلان اس کو فائرک تو ایکو ايها الثقلان اي دو گئی بو بل شو سر الرحمن س اتر بڑے س يقول السفهاء س يقول کہے گا یعنی کہیں گے وہ جملے فعلیہ تو یا مفرد سیقولو کہے گا السفہاء بے وکوف لوگ من الناس لوگوں میں سے ما کیا چیزیں مغلاہم عن قبلتیم جو ان کو ان کے قبلے سے مطلب پھیرا انہوں نے میں نے کہا ورنہ یہ یہودو یہودن کیا ورنہ تم چھے بے وکوف قرآن کریم ان کو استعمال یہودن تم چھے بے وکوف تم چھے ورنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جکم چیزن بدلہ انہوں کے تم اس کوئی دورہ ہمیں بڑا مجید اقساس کرنی نماز اسے سونی تو نیرن چھے زار مطلب نا پیک تو ہمیں بہتن تھے وہ انچہ اصلی اتا تائنہ سی مثال وہ اس کے مطلب مثال دکھی ہے اس نا کچھ پر کن تھی وہ انچہ اصلی پڑھن حاشم صبر اصلی پڑھ سکو بریا مسا کم چلے کرن مسا پر چھے اینہ تذہب حدل مسا تو اس شام کہاں جائے گا پڑھتا جواب ہے جواب کم سے چون جون سا یہ نو مستقبل اس کہتے ہیں کرے نا سا اذهب ما مسا این کیا حاضل مسا الى المکتبت انشاءاللہ یہ نو مستقبل اس کہتے ہیں پیک تو نجیب صاحب ہاں حاضل مسا یہ کوشچن شون کرنا سچ نہیں استعمال گسن کی
حاضل مسا گو ہن مسا یہ وول کہین یہ کوشچنس مجھے استقبال پانے این تذہب غدن تو کل جائے گا کہاں یم سات یہ کوشچن لفظ سہ بذات ہچن کہ مستقبل کت کر مطلب کل تو جائے گا یہ پہ جاتا ہے کل تو جاتا ہے کہاں یہ چل کل تو کہاں جائے گا نا سہب غدن اتھ پہ وچن سو ممتاز ماشاء اللہ متا تک تو رسالت اتھ پہ پور الا می کیا نام الا چار پی جار ام کر دیر نجیب صوب می حس نام نام متا تک تو رسالت الا امی کا یا یونس ون چی اور دون جواب یونس انا یا اتھے پہ سأكتب الرسالة الى امي بعد صلاة مطلب عشاء یا کیا تھی نماز اس نعم ممتاز حارث نعم سأغسل السيارة يوم السبت نعم متى تغسل السيارة يا ولد سأغسلها ونغري هي تيسي بدون جواب سأغسلها هذا المساء غدا بعد أسبوع إلى آخره عارف تسليم سبب اي نعم حلاق حلاقة تيسي بدون باربر نعم حلقہ اس ایک نے منڈوایا اس ایک نے منڈا حلقہ کیا کو بنا حلقہ شیو کرنا کل اس نے مگر ریشن کیا نوز بلا تو وہ اگر کہا ریشن کرتے ہیں سیدھی ورنہ حلقہ لحیت ہو اس نے اپنی داڑھی کو حلق کیا حلقہ رأسہ شعرہ حلقہ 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 حلاق اصلی چی حالق لفظ کیا چھو حالقن وچھو بیا گو ہو حلقہ ہے اسے حلاق نہیں اس کا سنچا حلقہ وہ ایک حلاق ہوا حلقہ سو کیا گو حالکن حلاق ہونے والا اس مجھے حلاق چکا سن مرن شروع ہونے اور بیش بنتے ہیں حلقن سو گو حلقن سو چھو اسم چھو فعل حلقہ ٹھیک چھو سو چھو حلق حلقہ حالکن حالکن کیا گون تیل حالکن کیا بسنو یہ مطلب بار بار بلا حلق نے بار بار طیب یہ سوئن بچور شیو کرنا ہو مطلب کل آو حالکن اہن حظ حالکن یہ سوئن بچور مطلب ماسا وئن محلوکن الرجل محلوکن اے موہنی جو بچور محلوک کا مت بناونا یعنی مثلا ٹینکل کرنا سوتی کہتا طیب وئن کیا چیز ہے اشنا حالق حالق فاعل فاعل الوزن اور چونکہ امس کام آسان لکٹ کہین اہم کل سوری منڈن اتھ ژتجی پنژہ ساس کیا لچھ ڈوڑ لچھ اتن مست وال آسان مطلب کنچ ایریا مز اوے ونان اللہ وزن فعال کیا ونان یہ اسم الفاعل مگر یہ مبالغک لفظ آسان فعال بہت زیادہ کرنے والا فاعل فعال فعال لما يريد اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے نا بہت کرتا ہے اللہ تعالیٰ میں چاہتا ہے زبان کرو ورنہ ساتھ مثال یہ کھو دے اتنے پر چاہتا ہے کیا حلاق بہت زیادہ کرنے والا تو جو بہت صافکن صفاق بہت زیادہ کھوریزی کرنے والا آتے سے قتال قاتل قتال آتے سے بہت نام حلاق کیا کوئی منتج دیا تیگنے خطو گرامر کس یہ یت مطلب حلق یا حلق کس پہ روز تھی یاد تو تھی یاد حلق چھو نو دس ورن انا اذهب الى الحلاق اذهب الى الحلاق نعم نعم پیک تو اذهب الى الحلاق بعد صلاه العصر متى تذهب الى الحلاق يا هشام ساذهب الى الحلاق بعد صلاه بعد صلاه العصر ممتاز نعم طيب حادث حلق حلق نقاب دو پیش کرنا کس پیڑ تنزلو یا فی ای محطت تنزلو نزل
ینزلو ینزلان ینزلنا تنزلو تنزلان ینزلنا تنزلو تو ایک مرد اترتا اترے گا تو کس سٹیشن پہ اترے گا اے میرے بھائی شاباش سانزلو پھل پھل محطت القادمت آنے والے سٹیشن پر میں اتروں گا اقرا المثالین دو مثال کو پڑھو کڑو تو جو اپنی زین تھی ثم اكتب مصادر الافعال للاتیتی ثم پھر اکتب لکھو مصادر مصدر جمع شو مصادر الافعال الاتیتی مصادر الافعال مصادر الافعال الاتیتی یعنی افعال جن مضاف الی تو مصادر چھس مضاف تب موجب ہے مجرور الافعال اور الاتیتی ون میں صفت الافعال على غرارها غرار کیسے ضرورت على پیٹرنها کوشر پر المادی کیا شو داخل المدارع کیا شو تمہیں حضرت یا دخول تو مصدر کیا شو دخول شباش کر تو نہیں تھے پٹی بول کو خارج یا خروج خروج کیا کو مانا دخل کو داخل ہوا یا دخول کو داخل ہوتا ہے دخول ان کو داخل ہونا نہ ہونے کی جگہ نہیں کیا داخل ہونا برابر نا یہ اسم مصدر اسم آسن اس مصدر چاسن یہ آسن اسم اور مصدر اس میں زمان کہیں نہیں لفظ مصدر اس میں زمان آسن وہ چھو داخل داخل ہوا اچھا زمانے ماضی کا چلن یدخل داخل ہوتا ہے سیدخل وہ حاضر داخل ہوگا یعنی مضارع مستقبل کا مگر دخول داخل ہونا رات نے بہنوں تیل تھی اور دوست میں یہ اینڈس نانا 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 ہی سشاسن مصدر نام نام اور اگر یہ نہ ہس تو یہ نہ کریو ختم صبح پہلے امر اگر تے اردو میں چھو نا اردو میں مصدر زانڈن اس پر رات بیان اس نام کھا کھانا چھ مصدر کھا چھ حکم جانا چھ مصدر جا چھ حکم پینا چھ مصدر نا چھ پی چھ حکم پی نام دخول خارج یا خروج خروج کیا گو زاہد صاحب نکلنا تو اینڈس یاد نہ جلس یجلس جلوس اردو کوشش پڑھ کو جلوس جلس جلوس مگر جلوس چون اڑ پر بیٹھنا این الجلوس فی هذا المکان فی هذه الغرفه این جلوس کا تیری بیٹھک کہاں ہے مطلب تیرے بیٹھ کہاں تو مطلب تھا سمجھ تیرا بیٹھنا کہاں پر ہے اس گھر میں این جلوس کا تو مجلس بیٹھنے کی جگہ تو پڑھنے اچھا کوئی پتہ نہیں کیا مجلس ہے غیر محمد مجلس یہ اصل عربی ورڈ مجلس یہ اسم المفعل اسم الموقع جگہ وچ جگہ یہ تن بیٹھا بیٹھک چھ اسنے طيب نزل ينزل نزول نزل هنا مسعود صوب مزمل صوب الماضي المدرب ركب يركب ركوب اتلو اقوى وزن اول شيء انتم بدتنا كنيتين سجد يسجد سجود ركع يركع ركوع سعيد سعيد مينز چڑھنا وہ ایک مرد چڑھا یعنی کلم اپ کرو يسعد سعد سعيد يسعد سعيد يسعد يا تدي ون فاعل تشد متري يا ال وزن سبت كوس كوس وثيق يثيكو ورث يرث ولي يلي باقي كيا شو سعيد اش ورتي ونجن باي سعيد كيا گو يرلون همن ترن سيد كين دم دل گاسي يفعل يسعد وزن سبت اور مسعد ميمس اگر زير تر بيت مسعد مسعد چن لفتس کچھ بنن شنو لفٹ ہور کون کھسن مطلب ہوری کارن گلم اپ کرن سعید یسعد مس سو سعود صاد سے سعود سعود جو مصدر مینز چڑھنا ایت پر صاد عین سعود اچھا دبن السعود کیا کہو من السعود چڑھنا على الجبل اسهل من النزول من النزول پہاڑ من النزول پہاڑ پر چڑھنا اترنے سے آسان ہے تو جو اسی مان مت مان تو ٹھیک ہے
نہ گرامر کے لیے یہ چھ خوبر تے اصول سے چھ پڑھتے تازی سو بھی غلط کہ ایمی دس ماس سے سال اوتا نہ وا سمجھ کتھ گو چڑھنا سعید وہ ایک مرد چڑھا یسعد وہ ایک مرد چڑھتا ہے سعود کو چڑھنا یعنی یہ کتھ چڑھو نکل یہ پڑھ تو یہ ژور اچھے سعود یہ دماغ میں تسلیم صوبی کر سٹاٹ اقرا الجمل الاتیہ دپن یہ وال جمل پڑھو کورے تھی نظر وہ عین عین گو چوز امس کرو مطلب نا پوائنٹ آؤٹ المصادر الواردتا وارد ہوئے مصدر جو اس میں ڈسپیچ ہوئے لکھے گئے ہیں مصدر فیہا تو چون کتن چھ لکھن ہو ام پت بڑے روب سو نہ گڈ پر تسلیم صوب لہذہ الحافلتی کیا گو معنی اس بس کے لیے بابانی دو دروازے اصل چیز لفظ البابانی دو دروازے لہذہ الحافلتی کیس خبر چھ اربی درس کے سٹارٹ او یہ مقدم مؤخر کرنا علی کل حال ھذا للدخول یہ داخل ہونے کے لیے وذاک اور وہ للخروج خروج حضرت جلد جلدی دخول تک سورہ کے تو انڈر لائن کر دو یہ انڈر لائن ہے شاباش حضرت جلدی روب سب لگس ما تر رجل آدمی مر گیا من الحج بعد رجوعه کیا کو معنی رجوعه اس کے لوٹنے کے بعد تو جو سمجھو رجوع میں لوٹنا اگر تم سمجھا یہ کوڑا بیت انشاءاللہ کل کے برسوتا کیا کو معنی اس کے لوٹنے کے بعد من الحج حج سے یعنی صاحب حج پڑھ گئے تو بار کر مود تو مزمل صاحب شباش کتن چھ مصدر حض نعم یدخل الطلاب گبرو کوڑو ہر کین یدخل الطلاب الطلاب داخل ہوتے ہیں الفصل کلاس میں قبل دخول المدرس مدرس کے داخل ہونے سے پہلے بخمس دقائق پانچ منٹس کہ بشار پیجار خمسی اور دقائق جو ممنوع من الصرف ترٹو دو جس نہ معدود فرزن سو علی وزنی یعنی جمع مجرور من ممنوع من الصرف تو دقائق کلر چاہیے سپورٹ ہوتے ہیں وہ یخرجون اور نکلتے ہیں بعد خروج ہی اس کے نکلنے کے بعد طیب تو یہ پڑھو طارق صاحب الطبیب قال لنا الطبیب قال لنا الطبیب ڈاکٹر نے ہم سے کہا ڈاکٹر نے ہم سے کہا کیا انس ہنا الجلوس بیٹھنا ہنا یہاں پر بیٹھنا مع المریض بیمار کے ساتھ ممنوع پروہیبیٹڈ ہے ممنوع ہے سمجھاؤتے ہیں منٹو صاحب لا حول ولا قوة والله رلو یہ پانے میں نظریت پر سبحان اللہ یہ اس دکھ بروڑ میں زیادہ یاد نعم السعود علی الجبل صعب مشکل ہے والنزول منہ سہل الحمدللہ گو یہ گو یہ جس حقس بس کوئی جس حقس بس ترجم سب جس حقس السعود علی الجبل چڑھنا پہاڑ پر صعب اور مشکل ہے کچو اتمن مصدر سعود والنزول منه سهل اور اترنا اس سے سہل ہے ٹھیک چھس لاسٹ کو اخشی دین یت صدر مزید پچھو اکوئی تو بس ارشاد سو پڑھن یمن تجھے انڈر لائن کر تیم نزول سعود نام جل جلدی احب ما ما شاء اللہ احب میں محبت کرتا ہوں پسند کرتا ہوں آئی لائک کیا رکوب کم چھ نہیں کرنا پسند کرنے کا مطلب رائڈ کر الخیل رکوب الخیل خیل مین ہارس یعنی گھڑ سواری میں پسند کرتا ہوں یعنی گھوڑے پہ چڑھنا سواری کرنا پسند کرتا ہوں رکوب الخیل سمجھو تھی لاسٹ صلی اللہ علیہ نبی طیب ایک پٹ فیضان صاحب قال حامد لابن ياسر قال حامد نے کہا کہ میں اتن جی لابن ہی اس نے ابن اپنے بیٹے سے سکوش اس نے جو یاسر یعنی جن چھ مراد لی یاسر نعم
ماشاء اللہ کیا گو مانا سأذهب میں جاؤں گا تیرے لوٹنے کے بعد مدرسے سے گو رجوع چھو مصدر سمجھاؤ تھے رجوع سعود عیسان گیا کلرتے هذا وصلى الله تعالى على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم كيف بچي كويشن كيا گبرو تمچي